میں شیخ محمد ہاشم معتمد عمومی انجمن ترقی اردو رائے چوٹی انمایہ ضلع کل ہند نعتیہ مشاعرے کا انعقاد شہر رائے چوٹی میں ایک اعلیٰ پیمانے پر عظیم الشان انداز میں طے پایا اور الحمدللہ جتنے شعرا ہم نے دعوت دی تھی وہ تمام شعرا بیرونی شعرا کانپور سے، ممبئی سے، حیدرآباد سے، بنگلور سے اور گنٹور سے اور دیگر مقامات سے یہاں تشریف لائے، ان کا اور مقامی شعرا کا میں فردن فردن شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس مشاعرے میں جتنے لوگ بھی مدد کیے ہیں، تعاون کیے ہیں، چاہے وہ دامے درمے سخنے انہوں نے تعاون کیا، ان تمام لوگوں کا میں تہدل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہمارے خاص کر جناب اکیاس بادشاہ صاحب جو غفاریہ فنکشن ہال کے مالک ہیں، اور جناب عمران جو مدراس جولرز کے پروپریٹر ہیں، انہوں نے دل کھول کر اس مشاعرے کے انعقاد میں بہت شرکت کی اور حصہ لیا، اور جناب امجد بادشاہ جو میرے بغل میں ہیں وہ مدرس ہیں اور اس مشاعرے کے کنوینر بھی ہیں، اور ان کو بھی میں اس خصوص مبارکباد دینا چاہوں گا کہ منور بادشاہ صاحب، جعفر الدین صاحب، سنیر صاحب، امجد صاحب اور مختلف لوگ اس کار خیر میں حصہ لیا، ان تمام کی خدمت میں فردن فردن شکریہ ادا کرتے ہوئے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔